नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी व यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से सूरतुल फ़ातिहा की तफ़सीर मुकम्मल करने का शर्फ हासिल हुआ। आज के इस दर्स में हम सूरतुल बकरा की इब्तिदा करेंगे। सबसे पहले आज के इस दर्स में हम सूरतुल बकरा की वजह तस्मिया, सूरतुल बकरा का मुख्तसर तारुफ, ज़माने नज़ूल और सूरतुल बकरा के फ़ज़ाइल बयान करेंगे। अपने आज के इस दर्स की इब्तिदा करते हैं। वजह तस्मिया, इस सूरत का नाम बकरा इसलिए है कि इसमें एक जगह गाय का जिक्र आया है। मुख्तसर तारुफ, सूरत बकरा में आयात की तादाद 286 है, जबकि 40 रकू हैं, जिनमें से इब्तदाई 16 रकू पहले पारा में, 16 रकू दूसरे पारा में और 8 रकू तीसरे पारा के इब्तदाई हिस्से में हैं। सूरत बकरा के कुल कलमात 6121 और हरूफ की तादाद 25500 है। ज़माने नज़ूल, सूरत बकरा मदनी सूरा है। तमाम सूरा मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई, सिवाय एक आयत के जो 286वीं आयत है, जो हुज्जतुल विदा के मौके पर मक्कातुल मुकरमा में नाजिल हुई। इस सूरा का बेशतर हिस्सा हिजरत मदीना के बाद मदनी जिंदगी के बिल्कुल इब्तदाई दौर में नाजिल हुआ। सूरा बकरा की फजीलत, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर चीज की एक चोटी होती है और कुरान की चोटी सूरतुल बकरा है। इस सूरा में एक आयत है, ये कुरान की सारी आयतों की सरदार है और ये आयत आयतुल कुर्सी है। अबू मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सूरतुल बकरा की 2 आखिरी आयतें रात में पढ़ ली, वो इसे हर आफत से बचाने के लिए काफी हो जाएंगी। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ। वो घर जिसमें सूरतुल बकरा पढ़ी जाती है, इसमें शैतान दाखिल नहीं होता। असीद बिन हज़ीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया है कि रात के वक्त वो सूरतुल बकरा की तिलावत कर रहे थे और इनका घोड़ा इनके पास ही बंधा हुआ था। इतने में घोड़ा बदकने लगा तो उन्होंने तिलावत बंद कर दी, तो घोड़ा भी रुक गया। फिर उन्होंने तिलावत शुरू की तो घोड़ा फिर बदकने लगा। इस मर्तबा भी जब उन्होंने तिलावत बंद की तो घोड़ा फिर खामोश हो गया। तीसरी मर्तबा उन्होंने तिलावत शुरू की तो घोड़ा फिर बदका। इनके बेटे याह्या चूंकि घोड़े के करीब ही थे, इसलिए इस डर से कि कहीं उन्हें कोई तकलीफ न पहुंच जाए, उन्होंने तिलावत बंद कर दी और बच्चे को वहां से हटा दिया। फिर ऊपर नजर उठाई तो कुछ न दिखाई दिया। सुबह के वक्त ये वाकया उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने हज़ीर, तुम पढ़ते रहते, तिलावत बंद न करते तो बेहतर था। उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मुझे डर लगा कि कहीं घोड़ा मेरे बच्चे याह्या को कुचल न डाले। वो इससे बहुत करीब था। मैं सर ऊपर उठाया और फिर याह्या की तरफ गया। फिर मैंने आसमां की तरफ सर उठाया तो एक छतरी सी नजर आई जिसमें रोशन चिराग थे।
پھر جب میں دوبارہ باہر آیا تو میں نے اسے نہیں دیکھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں معلوم بھی ہے وہ کیا چیز تھی؟ اسید نے عرض کیا کہ نہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ فرشتے تھے، تمہاری آواز سننے کے لیے قریب ہو رہے تھے۔ اگر تم رات بھر پڑھتے رہتے تو صبح تک اور لوگ بھی انہیں دیکھتے، وہ لوگوں سے چھپتے نہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گنتی کے کچھ لشکری بھیجتے وقت ان سے قرآن پڑھوایا تو ان میں سے ہر ایک نے جسے جتنا قرآن یاد تھا پڑھ کر سنایا۔ جب ایک نوعمر نوجوان کا نمبر آیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے کہا کہ اے فلاں، تمہارے ساتھ کیا ہے؟ یعنی تمہیں کون کون سی صورتیں یاد ہیں؟ تو اس نے کہا مجھے فلاں فلاں اور سورۃ البقرہ یاد ہے۔ آپ نے کہا کیا تمہیں سورۃ البقرہ یاد ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جاؤ، تم ان سب کے امیر ہو۔ ان کے شرفاء میں سے ایک نے کہا اللہ کے رسول، قسم اللہ کی میں نے سورۃ البقرہ صرف اس ڈر سے یاد نہ کی کہ میں اسے نماز تہجد میں برابر پڑھ نہ سکوں گا۔ آپ نے فرمایا قرآن سیکھو، اسے پڑھو اور پڑھاؤ، کیونکہ قرآن کی مثال اس شخص کے لیے جس نے اسے سیکھا اور پڑھا اور اس پر عمل کیا اس تھیلی کی ہے جس میں مشک بھری ہوئی ہو اور چاروں طرف اس کی خوشبو پھیل رہی ہو، اور اس شخص کی مثال جس نے اسے سیکھا اور سو گیا، اس کا علم اس کے سینے میں بند رہا، اس تھیلی کی سی ہے جو مشک بھر کر سیل بند کر دی گئی ہو۔ ابن عربی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ سورۃ البقرہ میں 1000 اوامر، 1000 نواہی اور 1000 اخبار ہیں۔ امام بہقی رحمت اللہ تعالی علیہ نے شعب ایمان میں حضرت عبداللہ بن عمر کے حوالے سے روایت کیا ہے، فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے 12 سال میں سورۃ البقرہ کی تکمیل کی، اور جب اس کو ختم کیا تو ایک اونٹ ذبح کیا۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے موطا امام مالک میں ذکر فرمایا ہے کہ انہیں خبر پہنچی کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ 8 سال تک سورۃ البقرہ پڑھتے رہے۔ امام بہقی رحمت اللہ تعالی علیہ نے دلائل میں حضرت عثمان بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے، فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عامل بنایا، حالانکہ میں عمر میں ان 6 افراد سے چھوٹا تھا جو ثقیف میں وفد کی صورت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں سورۃ البقرہ پڑھتا تھا۔ امام بغوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے معجم الصحابہ میں ابن العساکر نے اپنی تاریخ میں حضرت ربیع الحرشی رحمت اللہ تعالی علیہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا قرآن کریم کا کون سا جز افضل ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ سورت جس میں گائے کا ذکر ہے۔ پھر عرض کی گئی سورۃ البقرہ میں کون سا جز افضل ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آیت الکرسی اور سورۃ البقرہ کی آخری آیات، اور یہ عرش کے نیچے سے نازل ہوئی۔ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ البقرہ کے فضائل بیان کرنے کا شرف عطا فرمایا۔ اپنے اگلے درس میں ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی تفسیر و تشریح بیان کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صراط مستقیم کی سمجھ، صراط مستقیم پہ چلنے اور تا دم آخر صراط مستقیم پر قائم رہنے کی توفیق و ہمت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔